मौरिखा 4 जून 2022 मुताबिक 3 ज़ीक़ादा 1443 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने जुमे को उत्तर प्रदेश हुकूमत के जरिए रियासत में सनअती सरमायाकारी के लिए मुनक़िद तीसरी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी में सरमायाकारों को उत्तर प्रदेश में कामयाब और महफूज सरमायाकारी का भरोसा दिलाते हुए कहा कि मरकज़ और रियासत की हुकूमतें पॉलिसी, फैसला, नीयत और मिजाज से तरक्की के साथ हैं। मोदी ने तीसरी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी का इफ्तिताह करने के बाद अपने खिताब में मुल्क के मारूफ सरमायाकारों से बदलते उत्तर प्रदेश की नई तस्वीर का जिक्र करते हुए कहा कि हम पॉलिसी से भी तरक्की के साथ हैं, फैसलों से भी तरक्की के साथ हैं, नीयत से भी तरक्की के साथ हैं और मिजाजन भी तरक्की के साथ हैं। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश डिफेंस जंक्शन बनने वाला है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कारोबारी घरानों से सरमायाकारी की अपील करते हुए कहा कि वसाइल से मालामाल इस रियासत की तामीर में आपके जरिए की गई सरमायाकारी न सिर्फ महफूज होगी बल्कि हुकूमत हर तरह की सहूलत और तहफ़्फ़ुज़ भी फराहम करेगी। 1 ट्रिलियन मईशत के हदफ के साथ यूपी इन्वेस्टर समिट की तीसरी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी से खिताब करते हुए मिस्टर योगी ने कहा कि इस सेरेमनी में 80,000 करोड़ के नए प्रोजेक्टों को आगे बढ़ाने का मंसूबा है, जिसमें 5 लाख बिलवास्ता और 20 लाख बिलावास्ता रोजगार फराहम करने के मौके मैसर होंगे। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत में मरकज़ की बीजेपी हुकूमत ने अपनी मियाद-ए-कार के 8 साल पूरी कामयाबी के साथ पूरे किए हैं। इस दौरान हुकूमत ने जिन शोबों में तरक्की के नए आयाम कायम किए हैं उसकी सराहना हर तरफ से की जा रही है। कानपुर में पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ बीजेपी तर्जुमान नुपुर शर्मा के जरिए किए गए काबिले एतराज तबसरे के खिलाफ उत्तर प्रदेश के जिला कानपुर के बेकनगंज थाना इलाके में जुमे को ऐलान किया गया। बंद व मुजाहिरा 2 ग्रुपों के दरमियान कशीदगी की शक्ल इख्तियार कर गया। इस पुरतशद्दुद झड़प में 6 अफराद के जख्मी होने की इत्तला है। मौके पर कसीर मकदार में पुलिस नफरी तैनात कर दी गई है। एडिशनल डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस प्रशांत कुमार के मुताबिक इस सिलसिले में अब तक 18 अफराद गिरफ्तार किए जा चुके हैं। पुलिस को वाफिर मिकदार में वीडियो फुटेज भी मिले हैं, जिसकी बुनियाद पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। आयतुल्लाह हमीदुल हसन ने जारी करदा अपने एक बयान में कहा है कि हमारे मुल्क में मौजूदा हालात में बेहद जरूरी है कि हम हर ऐसे इक़दाम से दूर रहें जो किसी भी तरह की नफरत की बातों को हौसला देता है। कोई भी मजहब, कोई भी धर्म आपसी दुश्मनी और बाहमी तहकीर और तजलील की तालीम नहीं देता। जो भी ऐसा करेगा वो खुद अपने धर्म, अपने मजहब की मुखालिफत करेगा। उन्होंने कहा कि हमारी अपील है कि हमारे देश, हमारे मुल्क के तमाम लोगों से वो इन 4 बातों पर यकीन रखें और जो भी उसके खिलाफ लोगों को आमादा करे उससे दूर रहें। नंबर 1, आपसी मोहब्बत को सबसे ऊपर समझें और उसे बनाए रखें। नंबर 2, यकीन रखें कि बड़े से बड़ा मसला भी अमन के जरिए तय हो जाता है। देश की हमारी हुकूमत, जिसे खुद हमने अपनी राय और अपने वोट से बनाया है, उसे मसाइल को हल करने में मदद दें। नंबर 4, मुल्क की अदालतों पर भरोसा रखें। उम्मीद है कि हमारी मरकजी और सूबाई हुकूमतें आपसी भाईचारे को बनाए रखने में कामयाब रहेंगी। हमारा इत्तेहाद हमारे मुश्किल मसाइल को हल करने में मदद देगा। अमेरिका ने बैनुल-अक़वामी मजहबी आज़ादी से मुताल्लिक़ सालाना रिपोर्ट जारी की है, जिसमें कहा गया है कि हिंदुस्तान में मजहबी मकामात और अक़लियतों पर हमलों में इजाफा हुआ है। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा एंटोनी ब्लिंकन ने 2021 की बैनुल-अक़वामी मजहबी आज़ादी से मुताल्लिक़ रिपोर्ट अमरीकी कांग्रेस में पेश करते हुए कहा कि अमरीका दुनिया के हर कोने में मजहबी आज़ादी की हिमायत करता है। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा एंटोनी ब्लिंकन ने सालाना रिपोर्ट पेश करते हुए पाकिस्तान, अफगानिस्तान और चीन का भी जिक्र किया और कहा वहाँ भी अक़लियतों और ख़वातीन को निशाना बनाया जा रहा है। वॉइस ऑफ अमेरिका के मुताबिक रिपोर्ट में हिंदुस्तान में बड़े पैमाने पर खिलाफ वर्जियों का इहाता किया गया है और पाकिस्तान और हिंदुस्तान दोनों को ऐसे मुल्कों की फहरिस्त में शामिल रखने की तजवीज़ दी गई है जिनके बारे में तशवीश पाई जाती है। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा ने अपने महकमे की रिपोर्ट पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि मजहबी आज़ादी और मजहबी अक़लियतों के हुकूक को दुनिया भर में खतरात का सामना है। बिलखुसूस भारत, जो दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत और बहुत सारे अकायद का घर है, वहाँ हमने अक़लियतों और इबादतगाहों बढ़ते हुए हमले देखे हैं। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने जुमे को उत्तर प्रदेश में वाक़ अपने गांव में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की तारीफ करते हुए कहा कि मुल्क को ऐसा वज़ीर आज़म मिला है जिसकी क़यादत में हिंदुस्तान की ताकत आलमी सतह पर कायम हो रही है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की आमद पर सदर जमहूरिया उनका इस्तकबाल करने के लिए बतौर मेज़बान हेलीपैड पर पहुंच गए। उन्होंने अपने खिताब में कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जैसे सपूत पर तमाम मुल्की बाशिंदों को फ़ख्र है। आज उनकी क़यादत में आलमी पैमाने पर हिंदुस्तान की ताकत का एहसास हुआ है। मोदी ऐसे वज़ीर आज़म हैं जो मुल्क के हर शख्स की ज़िंदगी को खुशहाल बनाने के लिए हमेशा कोशिशें करते रहते हैं। सदर जमहूरिया के आबाई गांव प्रोह पहुंचने के बाद एक अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म मोदी ने कहा कि यह जमहूरियत की ही ताकत है कि गांव में एक गरीब खानदान में पैदा होने वाला आम आदमी सदर जमहूरिया, वज़ीर आज़म, गवर्नर और वज़ीर आला बन सकता है। लेकिन आज जब हम जमहूरियत की इस ताकत पर तबादला ख्याल कर रहे हैं तो हमारे सामने खड़े कुंभा परवरी के चैलेंज से भी मुहतात रहने की बहुत जरूरत है। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार में जमीनी माफियाओं के खिलाफ सख्त कार्रवाई करते हुए सरकारी जमीनों और जायदादों को उनके नाजायज और गैर कानूनी
قبضے سے آزاد کرانے کی مہم مسلسل جاری ہے۔ مختلف علاقوں سے ابھی تک ہزاروں کروڑ کی سرکاری زمین مافیاؤں سے خالی کرا لی گئی ہے۔ بابا کے بلڈوزر کا اتنا اثر اور اتنا خوف بڑھا ہے کہ کچھ مقامات پر لوگوں نے اپنی ناجائز عمارتیں خود ہی منہدم کرنا شروع کر دی ہیں۔ لیکن ناجائز قبضے کا ایک معاملہ موضع رام نگر تھانہ پچڑوا پرگنہ تحصیل بلرامپور کا بھی ہے، جہاں سماجوادی پارٹی کے با اثر لوگوں سے مل کر کچھ زمین مافیاؤں نے سرکاری زمین پر ناجائز تعمیرات کر کے مقامی کسانوں کے لیے سنگین مسائل پیدا کر دیے ہیں۔ اتر پردیش کے انڈسٹریل ڈیولپمنٹ نند گوپال نندی نے کہا کہ آج کے اتر پردیش کی پہچان امیٹھی سفئی سے نہیں بلکہ اجودھیا، متھرا اور وارانسی سے ہوتی ہے۔ نندی نے جمعے کو اتر پردیش حکومت کے ذریعے منعقد تیسری گراؤنڈ بریکنگ سیریمنی کے افتتاح تقریب میں کہا کہ کاروباری شعبے کے لیے آج کا اتر پردیش سرمایہ کاری کے اعتبار سے اتم پردیش بن چکا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کے ذریعے تیسری گراؤنڈ بریکنگ سیریمنی کے افتتاحی تقریب میں سرمایہ کاروں کا استقبال کرتے ہوئے مسٹر نندی نے کہا کہ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کے بہتر طرز حکمرانی کی بدولت کام کاج کی راہ میں آنے والی ماضی کی رکاوٹوں کو دور کر دیا گیا ہے۔ خواجہ معین الدین چشتی بھاشا یونیورسٹی میں عالمی یوم ماحولیات کی یاد میں ارتھ انوویشن کے ساتھ مل کر مختلف سرگرمیوں کا اہتمام کیا گیا۔ پروگرام کا افتتاحی سیشن یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر این.بی. سنگھ کی صدارت میں منعقد کیا گیا۔ یونیورسٹی کو ماحولیاتی تحفظ کے شعبے میں مسلسل کام کرنے پر پرتھوی انوویشن نے پرتھوی مترا ایوارڈ سے نوازا۔ مہمان خصوصی پروفیسر منور عالم خالد نے اپنے خطاب میں کہا کہ ہمیں اپنی حیاتیاتی تنوع پر فخر ہونا چاہیے۔ موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے ہجرت کرنے والے پرندوں کو روزانہ کئی مشکلات کا سامنا ہے۔ انہوں نے یونیورسٹی میں ایکو کلب کے قیام کی تجویز دی اور یونیورسٹی کے ساتھ ماحولیات کے شعبے میں مشترکہ طور پر کام کرنے کی تجویز پیش کی۔ کشمیر گھاٹی میں ٹارگٹ کلنگ کے واقعات پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے بہوجن سماج پارٹی کی صدر مایاوتی نے مرکزی حکومت سے دہشت کا ماحول جلد ختم کرنے اور خاطیوں کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے کانگریس صدر سونیا گاندھی کے کورونا سے متاثر ہونے پر ان کے جلد از جلد صحت یاب ہونے کی تمنا کا بھی اظہار کیا۔ مایاوتی نے جمعے کو ٹویٹ کیا کہ جموں کشمیر میں آئے دن بے قصور شہریوں کا قتل کیا جا رہا ہے۔ ابھی حال ہی میں وہاں راجستھان کے باشندہ و بینک مینیجر کا قتل کافی تکلیف دہ اور تشویشناک ہے، اس سے وہاں دہشت کا ماحول ہے۔ بی ایس پی کا مطالبہ ہے کہ مرکزی حکومت ایسے خاطی افراد کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کرے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق روس یوکرین جنگ کے 100ویں روز کیو نے کہا کہ یوکرین کا اب 20% علاقہ ماسکو کے کنٹرول میں ہے۔ رپورٹ کے مطابق یوکرین کے صدر نے قانون سازوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آج ہمارا تقریباً 20% علاقہ قابضین کے کنٹرول میں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہزاروں لوگ مارے جا چکے ہیں اور لاکھوں افراد کو نقل مکانی پر مجبور کیا گیا ہے۔ یوکرین کے مشرق کو اب روس کے حملے کا نقصان بھگتنا پڑ رہا ہے، جہاں روزانہ تقریباً 100 یوکرینی فوجی ہلاک ہو رہے ہیں، لیکن انہوں نے اس عزم کا اظہار بھی کیا کہ یوکرینی افواج آخری دم تک روسی افواج سے لڑتی رہیں گی۔ حضرت امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کی 33ویں برسی کے مرکزی پروگرام کا آغاز کل بروز ہفتہ صبح 9 بجے بانی انقلاب کے مزار پر ہوگا۔ اس موقع پر قائد انقلاب اسلامی عوام کے عظیم الشان اجتماع سے خطاب کریں گے۔ یہ پروگرام کورونا محدودیتوں کے باعث گزشتہ 3 برسوں سے منعقد نہیں ہو پا رہا تھا اور قائد انقلاب کا سالانہ خطاب بھی ٹی وی کے ذریعے ہی ہوا کرتا تھا، لیکن اس مرتبہ ملک میں کورونا کی بساط تقریباً لپٹ جانے کے بعد اپنے روایتی انداز میں پوری آب و تاب کے ساتھ یہ پروگرام منعقد ہوگا۔ واضح ہے کہ بانی انقلاب اسلامی امام خمینی کا مزار تہران قم شاہراہ کے کنارے واقع ہے، جہاں سالانہ لاکھوں ملکی اور غیر ملکی افراد آ کر اظہار عقیدت اور فاتحہ خوانی کرنے کے ساتھ ساتھ اسلامی اور انقلابی اقدار سے اپنی وفاداری کا اعلان کرتے ہیں۔ وائٹ ہاؤس کی ایک رپورٹ میں متنبہ کیا گیا ہے کہ 2040 تک افغانستان، کرغزستان، قازقستان، پاکستان، ترکمانستان اور ازبکستان دنیا کے سب سے زیادہ پانی کی کمی کا شکار ممالک میں شامل ہوں گے۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ موسمیاتی تبدیلی پہلے ہی خطے کو متاثر کر رہی ہے اور بڑھتے ہوئے درجہ حرارت، کم بارش اور گلیشیئرز کے اپنی جگہ سے ہٹنے کے باعث پانی کی فراہمی پر مزید دباؤ پڑ رہا ہے۔ رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ہوا کے درجہ حرارت میں حالیہ اضافے اور افغانستان، پاکستان اور وسطی ایشیا کے پہاڑی علاقوں میں بارش اور برف باری میں کمی نے شدید اور طویل خشک سالی کو جنم دیا ہے، جس کے نتیجے میں مال مویشیوں کا نقصان، زرعی پیداوار میں کمی اور زیر زمین پانی میں بھی کمی واقع ہوتی جا رہی ہے۔ اقوام متحدہ میں ایران کے سفیر اور مستقل نمائندے مجید تخت روانچی نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں منعقدہ ایک نشست خطاب میں کہا کہ فلسطینی عوام کے خلاف اسرائیلی حکومت کے جاری ناقابل تردید جرائم پر سلامتی کونسل کی خاموشی، سلامتی کونسل کی عدم توجہی، بے عملی اور بے حسی کی واضح مثال ہے۔ انہوں نے کہا کہ بین الاقوامی قانون کے بنیادی اصولوں کی سنگین خلاف ورزیوں کی ذمہ داری کو نبھانا بین الاقوامی امن و سلامتی کو برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہے۔ یہ غیر قانونی اقدامات اقوام متحدہ کے چارٹر اور بین الاقوامی قوانین
قوانین کے خلاف ہیں۔ امریکی ریاست آئیوا کے ایک چرچ کے پارکنگ میں فائرنگ کے واقعے میں 2 خواتین سمیت 3 افراد ہلاک ہو گئے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکی ریاست آئیوا کے چرچ کی کار پارکنگ میں مسلح شخص نے فائرنگ کر کے 2 خواتین کو ہلاک کر دیا اور خود کو بھی گولی مار کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا۔ قابل ذکر ہے کہ امریکہ میں 15 مئی سے اب تک سفید فام نوجوان کی فائرنگ سے 10 سیاہ فام، اسکول پر 18 سالہ نوجوان کی فائرنگ میں 2 اساتذہ اور 19 طلبہ، جبکہ اسپتال میں فائرنگ سے 4 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر